अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं असरा अजहर, आपके लिए लेकर आई हूं आज एक रिपोर्ट। आज है 23 सितंबर 2022। आज पाकिस्तान इस्लामाबाद में एक ऐसा वाक़या पेश आया जिसने इंसान के रोंगटे खड़े करवा दिए। बहुत ही अफसोस के साथ मैं इस खबर को रिपोर्ट कर रही हूं आपके लिए। अच्छा जनाब, एक वाक़या अगर आपको याद होगा लास्ट ईयर में हुआ था नूर मुकद्दम का, जहाँ पे उसके अपने ही दोस्त ने उसको अपने ही घर में 3 दिन तक अगवा रखा। उसके वालिदैन तक उसकी कोई खबर न जाने दी और फिर उसके बाद उसका गला काट कर उसको कत्ल कर दिया था। और गला भी उसने उस छुरी के साथ काटा था जिससे हम जैम लगाते हैं अपने ब्रेड पे, यानी कि वो तेज नहीं थी। और बड़ी कोशिश की थी नूर मुकद्दम ने वहां से भागने की और वो छत पे से कूदी भी थी, लेकिन आगे नौकर जो चौकीदार था और माली था, उन दोनों ने उनको जाने ना दिया। और फिर नूर मुकद्दम को उस दरिंदे ने दोबारा घसीटा और अपने कमरे में ले गया और जाकर वहां पे उसका गला काट दिया और 3 दिन तक उसने उसको अपने पास रखा था। अच्छा जनाब, ये वाकया भी जो कि वो अमीराना लोगों का था और ये भी अमीराना ही लोगों का वाकया है। और ये एक ऐसी एलीट फैमिली है जो खाती पीती है और खूब दौलत ऐशो इशरत के साथ पला हुआ लड़का जिसका नाम है शाहनवाज। शाहनवाज ने अपनी बीवी सारा को सारा शाहनवाज को कत्ल कर दिया। अच्छा, वाकया कुछ इस तरह से पेश आया है कि सहाफ़ी हैं अमीर एजाज अमीर जी, जो कि नेशनल असेंबली के रुकन भी रहे हैं और नून लीग की टिकट पर वो जीते थे। और आजकल जैसा कि रजीम चेंज है उस पर भी वो बहुत ज़्यादा बात करते हैं और टीवी चैनल्स पे भी आते हैं, बहुत ज़्यादा उनको सुना जाता है, देखा जाता है। और आजकल के माहौल का जो वावीला चल रहा है उसमें भी वो सहाफ़ी जो मीर एजाज हैं बहुत बोलते हैं, बहुत ज़्यादा आप उनको खबरों में देखा करते हैं, ख़ासतौर पर टॉक शो में वो बहुत नज़र आते हैं। उनका बेटा है शाहनवाज, उम्र है उसकी 37 साल। उसकी 3 से 4 माह पहले शादी हुई थी सारा से। और सारा जो कि कैनेडियन है और मुलाजमत करती थी वो दुबई में, और अपने शौहर को मिलने के लिए वो कोई 10-11 दिन पहले आई थी। और उनका दोनों का 2-3 दिन से झगड़ा चल रहा था। किस बात पे झगड़ा हो रहा था अभी तक ये खबर तो सामने नहीं आई, लेकिन जो खबरें मेरे तक पहुंची हैं वो ये थी कि दोनों में झगड़ा हो रहा था। और कत्ल के टाइम पे शाहनवाज ने, जो कि फार्म हाउस पे चक शहजाद इस्लामाबाद में 46 नंबर का वो फार्म हाउस है जहाँ पे वो लोग रहते थे, तो जब ये झगड़ा बहुत ज़्यादा सीवियर हालत में पहुंच गया, बहुत चीखों पुकार शुरू हुई, तो जो नौकर चाकर वहां पे थे उन्होंने उस नौकर चाकर को, सब लोगों को उस फार्म हाउस से कहीं बाहर भेज दिया, दूर भेज दिया, किसी काम के हवाले से भेज दिया। और उस टाइम पे ये दोनों मियाँ बीवी अकेले ही थे। बताया ये जाता है कि शाहनवाज और सारा का जब झगड़ा चल रहा था तो शाहनवाज के हाथ में आ गया डंबल। आप जानते हैं कि वो डंबल जो कि एक्सरसाइज के लिए होता है, और उसने वो सारा के सर पे मारा जिससे वो गिरी। और फिर उसके बाद उसी डंबल से उसको मजीद भी मारा, जो कि उसके सीने पे भी चोट के निशान नजर आते हैं और उसके हाथ पे भी तशद्दुद के निशान नजर आते हैं। वो बेहोश हो गई। वहां से उसने उसको घसीटा, अपने बेडरूम में ले गया, टब में उसको डाला और टब में डालने के बाद उसने पानी की टूटी खोल दी ताकि वो पानी में डूबकर मरने के असरात जो हैं वो जाहिर हों। लेकिन जाहिर डंबल लगा था, उसको चोटें आई थी, उसकी बॉडी पर चोटों के साफ निशानात नजर आते हैं और पुलिस ने उन चोटों के निशानात को रिपोर्ट भी किया है। और उसके बाद उसको मारने के बाद, उसको टब में डालने के बाद अपने बेडरूम में बैठ के बड़े आराम से वो इस चीज को एंजॉय कर रहा था। कहते हैं जी वो आइस का नशा भी करता था और ये एक ऐसा नशा है जिसमें इंसान जब किसी पे तशद्दुद करता है तो वो उस चीज को बहुत इंजॉय कर रहा होता है। तो शायद उसने उस लड़की को मारने के बाद इंजॉयमेंट कर रहा था और उसके डूब मरने पे इंतजार में था कि डूब मरे तो फिर मैं रिपोर्ट करूं और ये बताऊं कि ये जो चोट है ये टब में गिरने से आई है। लेकिन ऐसा हो नहीं सका। जो हमें मालूमात मिली है, जो हम तक रिपोर्ट आई है, वो बताया ये जाता है कि शाहनवाज की वालिदा ने इस कत्ल को देखा, उसने पुलिस को रिपोर्ट किया
اور اس نے پولیس کو بلایا اور پولیس نے اب شاہ نواز صحافی میر اعجاز کے بیٹے کو گرفتار کر لیا ہے۔ ابھی ابتدائی تفتیش جاری ہے، اگلی جو بھی خبر آئے گی وہ اب تک ہم ضرور پہنچائیں گے، لیکن یہ تھا ایک ایلیٹ فیملی کا واقعہ۔ نور مقدم کے واقعے کو دوبارہ سے دہرایا گیا، اس کے ساتھ اس لیے اس کو جوڑا جا رہا ہے کہ وہ بھی ایک امیر و کبیر باپ کا بگڑا ہوا شہزادہ تھا جو اب جیل میں ہے۔ پھانسی کی سزا اس کو ہوئی ہے، لیکن ابھی سزا پہ عمل درآمد نہیں ہوا کیونکہ وہ ایک امیر طبقے کا برخوردار ہے اور اس کو یہ بڑی امید ہے کہ میں جیل سے نکل آؤں گا اور میری سزا نہیں ہوگی، میں کچھ ٹائم جیل میں گزاروں گا اور باہر آ جاؤں گا۔ اس نے نور مقدم کو جب قتل کیا تھا تو بہت زیادہ اذیت ناک تکلیفیں اس کو دی تھی۔ اس کے پارٹ آف باڈی پہ بھی اس چاقو کے نشانات تھے اور اس کا گلا کاٹ کے سر کے ساتھ اس نے فٹ بال ایز اے فٹ بال بنا کے اس کو کھیلا تھا۔ تو یہ ہے ان بگڑے ہوئے شہزادوں کا حال۔ ماں باپ کو چاہیے کہ جب ان کی اولاد بگڑنے لگتی ہے تو فوری طور پر ان پہ نظر رکھیں اور مینٹلی طور پر اگر وہ اپسیٹ ہیں تو ان کو ڈاکٹروں کو دکھائیں، سائیکیٹرسٹ پرابلم ہے تو ڈاکٹروں کو دکھائیں، اور نشے کی عادت میں ہیں تو ان کو نشہ کے اس سینٹرز میں بھیجا جائے جہاں پہ ان کے نشے کی عادت کو چھڑوایا جائے۔ اور سب سے بڑی بات ہے، پیرنٹس سے ہم ریکویسٹ کریں گے کہ اپنے بچوں کو بہت پیمپرڈ مت پالیے گا، ان کی ہر جائز ناجائز خواہش کو مت مانیے گا، کہیں نہ کہیں اس کو تھوڑا سا ہارڈ ٹائم ضرور دینا چاہیے۔ اگر آپ ہارڈ ٹائم نہیں دیں گے تو اسی طرح کے بگڑے ہوئے شہزادے بنیں گے جیسا کہ یہ شاہ نواز ہے اور نور مقدم کا وہ فرینڈ تھا جس نے اس کو بری طرح سے قتل کیا۔ اچھا جناب، اس میں ماں باپ کو تھوڑا سا چھوٹ مل جائے گی۔ صحافی میر اعجاز سے رپورٹرز نے پوچھا، میڈیا نے پوچھا تو انہوں نے کہا جی میں اس واقعے پہ بہت دکھی ہوں، بہت رنجیدہ ہوں اور مجھے بڑا افسوس ہے، خدا کسی دشمن کو بھی یہ دن نہ دکھائے، ایسا افسوسناک واقعہ نہ دکھائے۔ السلام علیکم سر۔ ایاز صاحب، جو واقعہ پیش آیا کیا کہنا چاہیں گے؟ کہ سر یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ شاہ نواز جو تھا وہ نشے میں تھا، نشہ کرتا تھا۔ یہ سارے وہ لیگل فیچرس کے بارے میں کیا کہوں، میں تو صرف یہ کہہ سکتا ہوں کہ ایسا واقعہ کسی کے ساتھ پیش اور یہ صدمہ کسی کو اٹھانا۔ شاہ نواز بیٹا جو ہے وہ موقع پہ پکڑا گیا ہے اور پولیس نے اس پہ قتل کا مقدمہ درج کر دیا ہے۔ عدالت فیصلہ کرے گی کہ اس کے لیے کیا سزا ہے۔ ویسے تو قتل کی سزا جو ہے وہ ہوتی تو پھانسی ہے، لیکن ہو سکتا ہے امیروں کا یہ کام ہے کہ کہیں نہ کہیں سے یہ کسی نہ کسی طرح سے بچ ہی جاتے ہیں۔ پھانسیاں غریبوں کو ہوتی ہیں، سزائیں غریبوں کو بھگتنی پڑتی ہیں۔ غریب بھی غلطی کرتا ہے، امیر کا بچہ بھی غلطی کرتا ہے، لیکن امیر کا بچہ پیسے کے عوض میں بچ جاتا ہے۔ اچھا، یہاں پہ واقعہ یہ کہ ماں نے رپورٹ کی، اور جو نور مقدم کا واقعہ تھا وہاں پہ یہ تھا کہ ماں باپ نے اس لڑکے کا ساتھ دیا تھا۔ میں تو اس لڑکے کا نام بھی نہیں لینا چاہتی، اس لڑکے کا ساتھ دیا تھا، اس قتل کو چھپانا چاہا تھا اور جہاں تک ہو سکے وہ اس قتل کے مقدمے سے اپنے بیٹے کو دور کرنا چاہتے تھے، اور اس کے عوض میں اس کے ماں باپ جیل میں گئے تھے۔ کچھ ٹائم پہ انہوں نے جیل کاٹی، پھر ضمانتوں پہ آ گئے۔ ابھی یہ کیس چل رہا ہے، ابھی یہ کیس اکتوبر نومبر میں دوبارہ سے کھلنے والا ہے اور ان کی دوبارہ سے یہ کورٹ ہیئرنگ ہونے والی ہے، کیونکہ نور مقدم کے والد جو تھے انہوں نے یہ کہا تھا کہ اس کے ماں باپ چونکہ انوالو تھے، ساتھ میں تھے، تو ان کو بھی سزا ہونی چاہیے اور ان اسپیچ تھراپسٹ کو بھی سزا ہونی چاہیے جنہوں نے اس مقدمے میں یا اس کیس میں پورا ساتھ دیا تھا ان کے پیرنٹس کا۔ لیکن یہاں پہ میر اعجاز جو ہیں، جو صحافی ہیں، انہوں نے بھی افسوس کا اظہار کیا اور ان کی مسز نے اس کو رپورٹ کیا، جو ہم تک رپورٹ آئی ہے، جو مبینہ طور پر ہمیں پتہ چلا ہے۔ آگے اس کیس میں کیا نکلتا ہے، کیا ہوتا ہے، میں آپ کو ضرور رپورٹ کروں گی۔ سارا شاہ نواز کو پیمز ہاسپٹل اسلام آباد کے منتقل کر دیا گیا ہے، اور یہ سارا کے بارے میں یہ بتا دوں، وہ کینیڈین تھی اور دبئی میں ملازمت کرتی تھی۔ کچھ ہی عرصہ پہلے یہ شادی کی تھی اور اس شادی کا یہ انجام نکلا۔ السلام علیکم۔